اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، میں کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکیں۔ اور اگر آپ وظیفہ لینا چاہتے ہیں، اس کی اجازت لینا چاہتے ہیں، یا کوئی عمل یا کوئی نقش لینا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں۔ اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو یہ بہن آپ کی بھرپور مدد کرے گی، انشاءاللہ آپ کی مشکل بھی آسان ہو جائے گی۔ میں صرف ذریعہ رب ہوں، یعنی اپنے رب کا پیغام پہنچانے کے لیے تھوڑا سا ذریعہ بنی ہوں کہ آپ کو صرف یہ بتاؤں گی کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کا طریقہ کیسے کہا، کہ دعا کیسے جو ہے مانگا کرو۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری جو سنتے ہمیں عطا کی تو وہ ان کا مقصد کیا ہے۔ بس میں آپ کو رستہ دکھاؤں گی آپ کو اپنے رب تک پہنچنے کا۔ آج کی سب سے پیاری بات دیکھیں، مجھے بہت دل میں آیا کہ میں آپ کو یہ بات سمجھاؤں کہ ولی اللہ کے مزار یا پھر کسی بھی مسلمان کی قبر کی زیارت کو جانا مستحب تو یہ ہے کہ پہلے اپنے گھر پر، ٹھیک ہے، غیر مکرو، جیسے نماز میں جیسے ہوتے ہیں نا وقت پہ مکرو وقت، ٹھیک ہے نا، اس وقت کو چھوڑ کے نا دو نفل رکھتے جو ہیں، دو نفل حاجت کے پڑھ لیں یا پھر ویسے ہی دو نفل پڑھ کے سورہ فاتحہ کے بعد صرف ایک بار آیت الکرسی پڑھے، تین بار سورہ اخلاص پڑھے، اور اس کے بعد نماز کا ثواب جو ہے، جو آپ نے رکھتے پڑھی ہیں، جو آپ نے نفل پڑھے ہیں، حاجت نفل پڑھے ہیں، وہ پڑھ کے آپ جو جس کی قبر پر جانے لگے تھے قبرستان میں، اس کو وہ ثواب جو ان سے آپ پہنچا دیں۔ اللہ تعالیٰ اس فوت شدہ بندے، یعنی جو دنیا سے رخصت ہو چکا ہے، جا چکا ہے، اس کی قبر میں نور پیدا کر دے گا اور وہ قیامت تک رہے گا، اور اس ثواب کو پہنچانے والا شخص کو بھی بہت زیادہ ثواب ملتا ہے۔ تو آپ یہ کر دیں، خواتین جو ان سے ہیں وہ نہیں جا سکتی قبرستان، منع ہے نا، ٹھیک ہے نا، تو وہ بھی یہ ضرور کریں۔ تو اپنے جو پیارے ہیں جو دور جا چکے ہیں، تو کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ، تو معتبر دن جمعہ ہے اور جمعرات ہے، ان دنوں ضرور آپ جو ہے دو نفر پڑھ کے اپنے پیاروں کو بخشوایا کریں، اور جس طرح میں نے بتایا ویسے کریں، تو ان کی بھی قبر مبارک ٹھنڈی ہو، ان کی قبر میں بھی نور ہو، ان کی مشکلیں آسان ہو، اور تکلیف اتنا سب اس کام ضرور کیا کریں، نہیں تو مہینے میں ایک دفعہ کیا کریں، سال میں ایک دفعہ کر دیں چلیں، تو اتنا ضرور کیا کریں۔ آج کے سب سے پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہیں، بہت پیارا وظیفہ ہے۔ اگر کسی کو اولاد کا مسئلہ ہے، رزق کا مسئلہ ہے، صحت عزت مشکلات کا مسئلہ ہے، یا پھر قرض کا مسئلہ ہے، تو یہ کام آپ ایک دفعہ ضرور کریں۔ ایک سورہ یاسین آپ نے پڑھنی ہے، صبح فجر کے ٹائم پڑھ لیجیے، کسی وقت کیسی بھی حاجت ہو تو کسی وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اولاد نہیں ہوتی، اولاد کا مسئلہ ہو، رزق نہیں آتا، رزق کا مسئلہ ہو، صحت عزت مشکلات پریشانی قرض غرض کوئی بھی مسئلہ ہے، بچے کہنا نہیں مانتے، سورہ یاسین لیں، باوضو پکڑیں، اس کو پڑھنا شروع کریں بسم اللہ کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو آخر میں آتی ہے، جیسے اللہ پاک میں نے لاسٹ میں سورہ یاسین کے لکھا ہوا کن فایا کن، ٹھیک ہے، آپ وہاں جہاں پر کن آتا ہے نا وہاں پہ رک جائیں، پوری یاسین سورہ پڑھ کے کن پہ رک جائیں، اس کے بعد جو فایا کن کا مطلب کہ وقفہ کریں، اس دوران آپ دعا مانگیں، جو دعا مانگنی ہے، جو بھی دعا مانگنی، اللہ سے کہیں یا اللہ آپ نے کہا کن ہو جا، فایا کن ہو گیا، یا اللہ اتنے سے وقفے میں یہ میری مشکل آسان کر دیں۔ مسئلہ شادی کا ہو، مسئلہ پریشانی کا ہو، مسئلہ میں کہتی ہوں کسی جنگ میں بھی کبھی اللہ پاک سے یہ دعا کریں تو یقین مانے فتح یاب ہوں گے۔ کوئی مسئلہ ہو، کسی کے پاس جانا ہو اور اس کے مسئلہ حل کروانا ہو، یہ پڑھ کے جائیں، بچوں کے پیپر ہوں وہ یہ پڑھیں، پیپر سے مطلب کہ جس ٹائم پیپر شروع، اس سے پہلے ایک منٹ دس منٹ پہلے یہ پڑھ لیں، صبح فجر کے ٹائم پڑھ کے چلے جائیں۔ رزق کا مسئلہ ہے تو کوئی بھی کوئی بڑی سے بڑی پریشانی ہے، کوئی ڈیل ہے یا کچھ بھی ہے، دکان ہے، وہاں پہ بیٹھ کے پڑھ لیں، کن اور فایا کن کا فاصلہ رکھیں، کن کہہ کے دعا مانگے، فایا کن کہیں گے دعا پوری ہو جائے گی، اسی وقت پوری ہو جائے گی۔ میں کسی چیز کی قسم نہیں اٹھاتی، لیکن اللہ کے کلام کی قسم اٹھاتی ہوں کہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کوئی مسئلہ آپ حل کروانا چاہتے ہیں تو پلیز بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کرے گی۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔
اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں اب پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.